إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: سيجعل الله بعد عسر يسرا. وقال جل شأنه في مقام آخر: فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، سب سے پہلے تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں دین اسلام جیسی عظیم دولت سے مالا مال فرمایا. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے، دنیا کی مختلف آزمائشوں سے نجات کا ذریعہ بنتا ہے، آخرت میں اللہ کے نبی کی صحبت اور جنتوں کے حصول کا بڑا بہترین ذریعہ ہے، صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، سورہ انشراح، سورہ الم نشرح، یہ نبی کریم علیہ السلام کی دل کی تسلی اور آپ کے اطمینان کے لیے نازل کردہ ایک بڑی عظیم سورت ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی پر کیے گئے کچھ احسانات کا تذکرہ کیا. فرمایا پروردگار نے کہ الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک، کہ اے نبی، کہ ہم نے آپ کے سینے کو روشن نہیں کر دیا، کھول نہ دیا، اور وہ بوجھ جو تمہاری پیٹھ کو توڑے جا رہا تھا، کہ ہم نے آپ کو اس بوجھ سے نجات نہ دلائی، اس بوجھ کو ہلکا نہ کیا. وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اور اے نبی،
ہم نے آپ کے ذکر کو، آپ کے نام کو بڑا بلند کیا ہے۔ یاد رکھیں فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، کہ یقیناً تنگیوں کے ساتھ آسانیاں لگی ہوتی ہیں، مشکلوں کے ساتھ نجات یقیناً لگی ہوتی ہے۔ فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ، کہ اب تم فارغ ہو جاؤ تو اپنے آپ کو تھکاؤ اللہ کی عبادت میں، اور اپنے رب کی طرف راغب ہو جاؤ، اپنے رب کی طرف توجہ کر لو۔ معزز حاضرین، اس آیت کی، اس سورت کی تفسیر میرا مقصد نہیں ہے۔ میرا مقصد اس سورت کے پڑھنے سے یہ ہے کہ اس سورت میں دو ایسی عظیم آیتیں، ایک ایسا عظیم قاعدہ اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے کہ انما العسر یسرا، کہ یقیناً تنگیوں کے ساتھ آسانیاں ہوا کرتی ہیں۔ اگر انسان اپنی زندگی پر نظر ڈالے تو اللہ تعالیٰ کی یہ سنت ہے، اللہ تعالیٰ کا یہ طریقہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تنگیوں کے ساتھ آسانیوں کو جوڑ کے رکھا ہے، مشکلوں کے ساتھ آسانیاں اللہ نے رکھی ہیں، مختلف آزمائشوں تکلیفوں سے بہت سے آسانیوں کے راستے نکل آتے ہیں۔ اور جب کوئی انسان اللہ کی عطا کردہ نعمتوں، آرائشوں، آسائشوں میں اپنے آپ کو اتنا مگن کر دے کہ اپنے رب کو بھولنے لگے، اپنے پروردگار سے منہ موڑنے لگے، تب اس کی یاد دہانی کے لیے، اسے سکھانے کے لیے، اسے لوٹانے کے لیے آزمائشیں آیا کرتی ہیں۔ اور یہ ہوتا عموماً اس وقت ہے جب اللہ کی نعمتیں مسلسل بندوں پر ہوتی ہیں۔ فرمایا رب ذو الجلال نے کہ کلا ان الانسان لیطغى ان رآہ استغنى، کہ جب انسان اپنے آپ کو بے نیاز پاتا ہے کہ اب مجھے کسی کی ضرورت نہیں ہے، میں کسی کا محتاج نہیں ہوں، ہر صلاحیت، ہر ضرورت کو پورا کرنے کی طاقت میرے پاس ہے، حتیٰ کہ اپنے پروردگار سے تک وہ غفلت کا شکار ہو جائے، تو فرماتے ہیں رب ذو الجلال کہ جب کسی کی یہ حالت ہو جاتی ہے تو وہ سرکشی کا شکار ہو جاتا ہے، اپنی حدوں سے آگے نکلنے لگتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی یہ سنت رہی ہے کہ جب جب قومیں سرکشی کا شکار ہوئی، اللہ کی نعمتوں کا انہوں نے غلط استعمال کیا، اللہ تعالیٰ نے آزمائشوں سے ان کو، تکلیفوں سے، مصیبتوں سے، مختلف قسم کے امتحانوں سے ان کو گزارا۔ جو سدھر گئے، جو سنبھل گئے، وہ سنبھل گئے، جنہوں نے ایسے حالات میں بھی اپنے آپ کو نہ سنبھالا تو وہ کبھی اپنے آپ کو سنبھالنے کے قابل نہ رہے۔ اور معزز حاضرین، سورہ طلاق کی یہ آیت جس میں رب ذو الجلال فرماتے ہیں کہ سَيَجْعَلُ اللَّهُ بَعْدَ عُسْرٍ يُسْرًا، کہ دیکھو اللہ تعالیٰ تنگیوں کے بعد آسانیاں ضرور پیدا کرے گا، یہ ایک قاعدہ ہے، یہ ایک اللہ تعالیٰ کی سنت ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے اس کلام میں بیان کی کہ تنگیوں کے بعد آسانیاں یہ اللہ تعالیٰ کی یقینی طور پر سنت رہی ہے۔ اور جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ بھوک کے بعد پیٹ بھر کے کھانا کبھی نہ کبھی ملتا ضرور ہے، پیاس کے بعد سیرابی ضرور ہوتی ہے، بہت زیادہ جاگنے کے بعد نیند ضرور لگتی ہے، بیماریوں کے بعد عافیتیں آتی ہیں، اسی طریقے سے
تنگیوں کے بعد آسانیاں، مشکلوں کے بعد آسانیاں، یہ انسان کی زندگی کا ایک لازم حصہ ہے۔ معزز حاضرین، قرآن مجید کی یہ آیت جو سورہ انشراح کی ہے، فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، کہ تنگیوں کے ساتھ آسانیاں اللہ نے رکھی ہیں، اس کے تعلق سے علماء نے یہ لکھا ہے کہ عام طور پر لوگوں کا یہی گمان ہوتا ہے کہ تنگیوں کے بعد آسانیاں آتی ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں جو کلمہ یا جو حرف استعمال کیا وہ مع کا حرف ہے، جو صحبت کا، سنگت کا، ساتھ کا معنی دیتا ہے، کہ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، کہ یاد رکھو تنگیوں کے ساتھ آسانیاں ضرور ہوا کرتی ہیں۔ اس آیت میں الفاظ یہ نہیں ہے کہ فَإِنَّ بَعْدَ الْعُسْرِ يُسْرًا، بلکہ الفاظ یہ ہیں کہ تنگیوں کے ساتھ آسانیاں ہیں، تنگیوں کے بعد آسانیاں، ایسے الفاظ نہیں پائے جاتے۔ یہ اطمینان دلانے کے لیے کہ بندے کو اپنے اللہ، اپنے پروردگار پر یقین مکمل رکھنا چاہیے، ایمان کو مضبوط رکھنا چاہیے، کبھی اپنے ایمان میں خلل نہ آنے دے، کبھی مایوسی کا شکار نہ ہو، کبھی وہ اللہ کی رحمتوں سے منہ نہ موڑے، اللہ سے مانگنے سے کبھی بیزاری کا اظہار نہ کرے، وہ اپنے رب سے مسلسل مانگتا رہے، ان تنگیوں کے حالات میں بھی آسانیوں کی تلاش کرے، کیونکہ اس کے رب کا وعدہ ہے کہ تنگیوں کے ساتھ اللہ نے آسانیاں اس کے لیے ضرور رکھی ہیں۔ معزز حاضرین، ہماری اپنی چھوٹی سی زندگی میں جو کچھ سالوں پر منحصر ہوا کرتی ہے، 60-70-70-80 سال کے آس پاس انسان اپنی زندگی میں بڑی تنگیاں دیکھتا ہے، مختلف میدانوں میں، مختلف اعتبار سے، مختلف انداز سے، کبھی اس کی صحت کے مسئلے کو لے کر کے، کبھی رشتہ داروں کے مسائل کو لے کر کے، کبھی بیوپار کے مسئلے کو لے کر کے، کبھی پڑوسیوں کے مسائل لے کر کے، یا کسی بھی اعتبار سے آپ لے لیں، تنگیاں، آزمائشیں یقیناً اس کی زندگی کا ایک اٹوٹ حصہ ہیں، لیکن ہر کوئی ہم میں سے جانتا ہے کہ کوئی ایسی مشکل نہیں آئی، کوئی ایسی آفت نہیں آئی، کوئی ایسی بیماری نہیں آئی کہ جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے شفا نہ رکھی ہو، جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے کوئی راستہ نہ نکالا ہو۔ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، ہمیں یہ یقین دلاتا ہے کہ ہمیں اپنے رب پر پورا بھروسہ رکھنا چاہیے کہ حالات کتنے سے سخت سے سخت ترین کیوں نہ ہو جائیں، مشکلیں اپنی حدوں کو آخری کیوں نہ پہنچ جائیں، یقین ایک مسلمان کو ہوتا ہے فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، کہ ان تنگیوں کے ساتھ، ان مصیبتوں کے ساتھ، ان آزمائشوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے حل ضرور رکھے ہیں۔ اور معزز حاضرین، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث ہے جس کو امام احمد وغیرہ نے صحیح سند سے روایت کیا، کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ النصر مع الصبر والفرج مع الكرب وان مع العسر یسرا، فرمایا کہ دیکھو ہمیشہ مدد صبر کے ساتھ ہوا کرتی ہے، بے صبری میں مددیں نہیں آتی، شکایتوں میں مددیں نہیں آتی، اپنے آپ کے بگاڑ میں اللہ کی طرف سے تائید نہیں ہوتی، مدد نہیں آتی۔ مدد آتی کب ہے؟ النصر مع الصبر، صبر ہو تو نصر ہوتی ہے، صبر ہو تو مددیں آتی ہیں۔ والفرج مع الکرب، اور کہا اللہ کے نبی نے کہ تنگیوں کے ساتھ آسانیاں ضرور ہیں، تنگیوں کے ساتھ آسانیاں ضرور ہیں۔ وَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، اسی معنی کی تاکید کے لیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ یاد رکھو جہاں پر مشکلیں ہوں گی وہاں پر آسانیاں اللہ تعالیٰ کی طرف سے یقینی طور پر آ جایا کرتی ہیں۔ معزز حاضرین، جو دین ہمارا دین اسلام ہے، یہ وہ دین ہے کہ جو انسان کی زندگی کے ہر ہر قدم پر اس کی رہنمائی کرتا ہے، مشکل سے مشکل ترین حالات میں اس کے لیے روشنی کی ایک راہ کھولتا ہے،
روشنی کا ایک دیا لگاتا ہے. یہ وہ دین اسلام ہے جو کبھی اس کو اس کے رب سے مایوس نہ ہونے دے. فرمایا رب ذوالجلال نے لا تیأس من روح اللہ, کہ اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہونا. یہ جملہ سورہ یوسف کا جملہ ہے. سورہ یوسف جن لوگوں نے پڑھا ہوگا وہ جانتے ہیں کہ یوسف اور یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کن حالتوں سے, کن مصیبتوں سے, کن آزمائشوں سے گزرے. مختلف آزمائشیں آئیں. ایک چھوٹا سا لڑکا جس کی نبوت کا خواب اسے دکھا دیا گیا, اس کے باپ نبی کو اس نے اپنا خواب سنا دیا, اس کو ڈر ہونے لگا کہ کہیں آزمائش کا شکار نہ ہو جائے. اس چھوٹے سے بچے کو اس کے اپنے بھائیوں نے لے جا کر کنویں میں پھینک دیا. حالات بگڑتے گئے, سدھرتے گئے, بگڑتے گئے, یہاں تک کہ باپ کی اپنے اولاد کی یاد میں, اس نبی بیٹے کی یاد میں روتے روتے آنکھیں چلی گئیں, اندھے ہو گئے. قحط سالی نے بھکمری کا شکار کر دیا, مختلف قسم کے آزمائشوں کا شکار ہو گئے. ایک اور جو اکلوتا, ایک اور جو بڑا چہیتا بیٹا تھا, نبی کا سگا بیٹا, وہ بھی اٹھا لیا گیا. ایسے حالات میں یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑے مشکل کے حالات میں, بڑی تنگیوں کے حالات میں, آزمائشوں کے دور میں اپنے بیٹوں کو جو نصیحت کی وہ یہی کی لا تیأسوا من روح اللہ, لا تیأسوا من روح اللہ, اللہ کی رحمت سے کبھی مایوسی کا شکار نہ ہو. انہ لا ییأس من روح اللہ الا القوم الکافرون, کہ یاد رکھو جو کافر ہیں, جن کو اللہ پر ایمان نہیں ہوتا, جن کو اللہ پر یقین نہیں ہوتا, جن کو اللہ کے وعدوں کا کوئی اطمینان نہیں ہوتا, ایسے لوگ عام طور پر مایوسی کا شکار ہوا کرتے ہیں. تو معزز حاضرین, تنگی سے تنگی کے حالات میں بھی بندہ اپنے رب کو یاد رکھے, اپنے رب پر یقین رکھے, اپنے رب سے لگا رہے, یہ بڑی نعمتوں والا کام ہے, بڑے ایمان کے اونچے درجے والا کام ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بڑی بڑی نیکیاں گنائیں ان میں سے ایک یہ بھی کہا, عبادت فی الحرج کہجرت الی, کہ جب مختلف قسم کے فتنے فساد ہوں, مختلف قسم کے فتنے فساد ہوں, مختلف قسم کی دہشت گردیاں عام ہوں, قتل و غارت گری کا بازار گرم ہو, ایسے حالات میں کوئی بندہ میری عبادت کر لے, میری عبادت میں لگا رہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میرے زمانے میں, میری زندگی میں میرے پاس ہجرت کر کے آنے کا جو ثواب ہے, اتنا ثواب اللہ تعالیٰ اس کے لیے رکھے گا جو ان مختلف فتنوں بھرے حالات میں اللہ کی عبادت کو, اللہ کی اطاعت کو لازم پکڑا رہے. معزز حاضرین, اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں مختلف ایسے واقعات بیان کیے, ایسے واقعات اللہ تعالیٰ نے ذکر کیے جن میں عام مسلمانوں کو, جو قرآن مجید سے اپنا شغف رکھیں, قرآن مجید کی تلاوت کریں, اس کے معنی و مطلب کو پڑھنے کی کوشش کریں, ان کے لیے بڑی نصیحتیں رکھی ہیں. لیکن بڑے افسوس کے ساتھ کہ ہمارا قرآن مجید سے وہ تعلق نہ رہا, قرآن مجید سے ہمارا وہ تعلق نہ رہا جو ایک مسلمان کا قرآن مجید سے ہوا کرتا ہے. بڑے افسوس کے ساتھ قرآن مجید سے ہم نے اپنا رشتہ بڑا کمزور سے کمزور ترین کر لیا ہے. معزز حاضرین, یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی یہ سنت کہ کبھی تکلیفیں آئیں تو کبھی آسانیاں, کبھی مشکلیں آئیں تو کبھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے حل نکل آئیں, کبھی بیماریاں آئیں تو اس کے ساتھ شفائیں بھی آ جائیں, کبھی تنگیاں آئیں تو اللہ اس کے ساتھ نعمتیں بھی عطا کرے, اس اللہ تعالیٰ کی سنت کو جو اللہ پوری حکمت سے ادا کرتا ہے, اللہ کی حکمتیں اس میں ہوتی ہیں کہ کس کو کس مصیبت میں, کس کو کس آسانی میں رکھا جائے, کس کو کس حالات میں کس انداز سے رکھا جائے, اللہ کی پوری حکمت ہوتی ہے. اور اللہ کی حکمت نہ جاننے کی وجہ سے, اللہ کی حکمت کو نہ سمجھنے کی وجہ سے عام طور پر مسلمانوں کے درمیان, انسانوں کے درمیان ناشکری کا جذبہ عام سا ہوتے جاتا ہے. یہی اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا وقلیل من عبادی الشکور, میرے بہت کم بندے ایسے ہیں جو شکر گزار ہوا کرتے ہیں. تو معزز حاضرین, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی لیں, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی لیں, یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی لیں,
انبیاء کے کتنے ایسے واقعات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ذکر کیے، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کو پڑھ لیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے حالات کو جان لیں، کتنے ایسے موڑ آئے، کتنے ایسے حالات آئے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر تنگیوں کی انتہا کر دی گئی، لیکن اللہ تعالیٰ نے وہیں پر کوئی راہ دکھائی، وہیں پر اللہ نے کوئی راستہ کھولا۔ معزز حاضرین، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جنہوں نے اپنی قوم کو بت پرستی سے روکنے کی کوشش کی، جب وہ نہ مانے، ان کے بتوں کی عاجزی اور ان کے بتوں کی حقارت کو دکھانے کی خاطر ان کے بتوں کو توڑ کر کے انہی کے سب سے بڑے بت کے گلے میں وہ کلہاڑی ڈال دی کہ شاید کہ سمجھ جائیں، لیکن سمجھنے والے نہیں تھے۔ جب پتہ چلا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان بتوں کو توڑا، کہنے لگے حرقوہ وانصروا آلہتکم ان کنتم فاعلین، کہ دیکھو اس نے تمہارے بتوں کو توڑ دیا، اس کو جلا دو، بڑی سی آگ لگاؤ اور آگ میں اٹھا کر کے ڈال دو۔ مسجد حاضرین، پوری قوم ایک طرف ہے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ایک طرف ہیں، آگ جلی ہوئی ہے، آگ میں اٹھا کے پھینکا جانے والا ہے۔ انما العسر یسرا، جو اللہ نے قاعدہ بیان کیا، اللہ نے اطمینان کا جو وعدہ دلایا، اللہ نے جو وعدے کا ذکر کیا کہ تنگیوں کے ساتھ آسانیاں ضرور ہوتی ہیں، اٹھا کر کے آگ میں پھینک بھی دیا جائے، اٹھا کر کے آگ میں ڈال بھی دیا گیا، لیکن اللہ کا حکم آیا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، کہ اے آگ ابراہیم پر سلامتی والی اور ٹھنڈی بن جا۔ ان مختلف جان لیوا حالات میں بھی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے رب پر وہ یقین اور اطمینان کو کم نہ ہونے دیا کہ اللہ تعالیٰ نے وہاں پر بھی ان کے لیے راستہ کھول دیا، آگ کو ٹھنڈا کر دیا۔ تو معزز حاضرین، یہ واقعات اللہ تعالیٰ نے ہمارے سامنے صرف کہانیوں کے طور پر ذکر نہیں کیے، بلکہ یہ واقعات وہ ہیں جن واقعات میں ہمارے لیے عبرت ہے، جن واقعات میں ہماری نصیحت ہے کہ اگر ہم اپنے رب کے ساتھ سچے رہیں، صبر کے ساتھ گزریں، تو اللہ تعالیٰ ان تنگیوں میں کہیں نہ کہیں آسانیوں کی ایسی راہیں نکالے گا کہ انسان اس کی سوچ بھی نہ سکے۔ سورۃ الانبیاء کی آپ تلاوت کریں، سورۃ الانبیاء جس میں اللہ تعالیٰ نے مختلف نبیوں کے تذکرے کیے، آزمائشوں کے بعد نبیوں کو کیسے نجات ملی اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے کیا، پھر اللہ تعالیٰ نے ان نبیوں کے تذکروں کے بعد ہم لوگوں سے خطاب کرتے ہوئے، مجھ اور آپ سے خطاب کرتے ہوئے اللہ نے کہا وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ، اللہ پر ایمان رکھنے والوں کو اسی طریقے سے ہم نجات دلائیں گے، اللہ پر ایمان رکھنے والوں کو اسی طریقے سے ہم مشکلوں میں سے نکالیں گے، ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے وعدے میں بالکل سچا اور بالکل پکا ہے۔ اور معزز حاضرین، یونس علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے کو بھی آپ نے جانا ہوگا، یا آپ میں سے جو نہیں جانتے ہیں وہ یہ جان لے کہ یونس علیہ الصلوۃ والسلام بھی اللہ کے ایک نبی تھے جن کو ان کی قوم کے پاس نبی بنا کر بھیجا گیا۔ انہوں نے کئی سالوں تک، بڑی مدت تک اپنی قوم کو اللہ پر ایمان، آخرت پر ایمان، رسولوں پر ایمان کی دعوت دی، قوم نے ٹھکرایا، قوم نے رد کیا، قوم نے دعوت قبول نہ کی۔ یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے جب قوم کے یہ حالات دیکھے، ایسے حالات میں یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے اس قوم کی بدبختی کو دیکھ کر کے اس گاؤں کو چھوڑ دیا، چھوڑ کر کے نکلے، اللہ کے حکم سے پہلے، اللہ کی اجازت سے پہلے نکلے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ کشتی میں سوار ہوئے، کشتی سے اٹھا کر ڈال دیے گئے، اور ایک مچھلی نے ان کو اپنے منہ میں لے لیا، مچھلی نے ان کو نگل لیا۔ آواز لگائی مچھلی کے پیٹ سے آواز لگائی، لا الہ الا انت سبحانک، انی کنت من الظالمین۔ اس سے بڑی اور کیا مشکل کہ کوئی انسان کسی کا شکار بن جائے، اس کے پیٹ میں چلا جائے جو اس کی قبر ہو، سمندروں کی تہہ میں مچھلی نے ان کو اپنے پیٹ میں لے لیا ہو۔ ایسے حالات میں نبی نے آواز لگائی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اب کون تصور کر سکتا ہے،
کون یہ سوچ سکتا ہے کہ سمندروں کی تہوں سے مچھلی نکل کر لا کر کے سمندر کے کنارے یونس علیہ الصلوۃ والسلام کو زندہ واپس ڈال دے؟ اللہ تعالیٰ نے انہیں نجات دی، اللہ تعالیٰ نے انہیں نجات دی، اللہ تعالیٰ نے اس مشکل سے ان کو نجات دلائی، ان کے لیے آسانیوں کا راستہ کھولا۔ یہ واقعات ہمیں بتاتے ہیں کہ ہمیں اپنے رب پر اپنا ایمان مضبوط رکھنا چاہیے، اپنے یقین کو مضبوط رکھنا چاہیے، اپنے آپ کو حقیقی معنوں میں ایک پکا مسلمان مؤمن بنا کے رکھنا چاہیے، اللہ سے امید ہارنی نہیں چاہیے، اللہ تعالیٰ پر اپنے یقین کو کامل اور مضبوط کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا۔ تو معزز حاضرین، چاہے انفرادی طور پر چاہے اجتماعی طور پر اگر حالات میں کوئی تنگیاں دکھیں، حالات میں دہشت دکھے، حالات میں مصیبتیں آئیں، کوئی بیمار ہو بیماری بڑھتی جا رہی ہے، کوئی محتاج ہے محتاجی بڑھتی جا رہی ہے، کوئی مظلوم ہے ظلم پر ظلم بڑھتا ہی جا رہا ہے، یا کسی بھی قسم کی کسی مشکل کا کوئی بندہ شکار ہے، مشکلوں پر مشکلیں بڑھتی جا رہی ہیں، اللہ تعالیٰ کے اس قول کو یاد کرے انما العسر یسرا، کہ یاد رکھو تنگیوں کے ساتھ آسانیاں ضرور ہیں، اگر وہ یقین کے ساتھ اس اللہ کے حکم کو یاد کر لے گا، اللہ پر یقین بڑھا لے گا، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیوں کے راستے یقیناً کھول دیتے ہیں۔ دوسروں کو دکھائی دے نہ دیں، دوسرے محسوس کرے نہ کرے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے آگ کی ٹھنڈک کو محسوس کیا، دوسروں کے لیے وہ آگ نظر رہی تھی، دوسروں کے لیے دہکنے والی آگ تھی، جلانے والی آگ تھی، مکمل طور پر خاک کر دینے والی آگ تھی، لیکن ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے حق میں وہ آگ نہیں تھی بلکہ سلامتی کی جگہ تھی، وہ ٹھنڈی جگہ بن چکی تھی۔ تو معزز حاضرین، ہو سکتا ہے کہ اور محسوس کرے نہ کرے، لیکن اللہ تعالیٰ تکلیف میں اگر بندے کو اللہ پر مکمل ایمان ہو، بندے کو اللہ پر مکمل ایمان ہو، تو اللہ تعالیٰ اس کی مشکلوں کو اس کے حق میں بڑا آسان کر دیتا ہے، اس کے لیے راستے نکال دیتا ہے، اس کے لیے مختلف ان مشاکل سے کوئی نہ کوئی ایسی راہ دکھاتا ہے جس راہ میں اس کے لیے بڑی سعادتیں اور بڑی خوش نصیبیاں رکھی ہوں۔ تو معزز حاضرین، اللہ پر یقین رکھیں، اللہ پر یقین کو مضبوط کریں، اللہ پر ایمان کو بڑھائیں، یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ اپنی حکمت سے فیصلے کرتا ہے۔ اب ہمیں کرنا یہ ہے، ہمیں کرنا یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کے سدھار کی کوشش کریں، اپنے آپ کے سدھار کی کوشش کریں، اپنے آپ کو حقیقت میں اللہ پر ایمان رکھنے والا بنائیں، اللہ پر ایمان لانے والا بنائیں، اسی ایک اللہ سے امید رکھنے والا بنائیں، تو اللہ تعالی ہماری امیدوں کے مطابق ہمارے ساتھ معاملہ کرتا ہے۔ اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے ساتھ خیر کا معاملہ فرمائے، ہر قسم کے فتنے اور آزمائشوں سے ہماری زندگیوں کو محفوظ رکھے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، معزز حاضرين، فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا، اس آیت کی تفسیر میں جو مختلف اقوال پیش کیے گئے ہیں اس میں سے ایک روایت یہ ہے کہ عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ابو عبیدہ ابن الجراح، ابو عبیدہ کی طرف سے رضی اللہ عنہ یہ خط پہنچا، یہ خبر پہنچی کہ ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھیراؤ کر لیا گیا ہے، ملک شام میں دشمنوں نے ان کا گھیراؤ کر لیا ہے اور چاروں طرف سے دشمنوں نے ان پر یلغار کر دی ہے۔ تو عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ان کو جواب لکھا، کہا سلام علیک اما بعد فإنه ما ينزل بعبد مؤمن من منزلة شدة الا يجعل الله له بعده فرجا۔ لکھتے ہیں کہ دیکھو، کسی بھی مؤمن بندے پر کوئی بھی مقام پر کوئی بھی مصیبت کوئی بھی سختی آتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے بعد کوئی نہ کوئی آسانی کی راہ ضرور کھولتا ہے، کوئی نہ کوئی راہ ضرور نکالتا ہے۔
اور کہا عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ نے ولن یغلب عسر یسرین، کہ ایک تنگی پر دو آسانیوں کا جو اللہ نے تذکرہ کیا ہے تو دو آسانیاں، دو قسم کی آسانیاں کبھی ایک تنگی کا شکار نہیں ہو سکتی. یعنی معنی یہ ہے کہ قرآن مجید کی سورہ انشراح کی جو آیت ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے دو مرتبہ کہا کہ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، دو دو مرتبہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تنگیوں کے ساتھ آسانیاں ہیں، تنگیوں کے ساتھ آسانیاں ہیں. تو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے لکھا کہ دیکھو اللہ نے آسانیوں کا دو دو مرتبہ تذکرہ کیا، تو دو مرتبہ تذکرہ کی گئی آسانیوں پر کبھی ایک تکلیف، ایک مصیبت، ایک آزمائش غالب نہیں آ سکتی. جنگ خندق میں کیا ہوا؟ خندق کے موقع پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مدینے میں ہیں، آپ کو دشمنوں نے، مختلف قبیلوں نے، کفار نے مل کر کے آپ کا محاصرہ کر لیا تھا. اس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بڑے ہی عجیب انداز سے کیا. فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ تمہاری حالت یہ ہو چکی تھی کہ تمہارے دل، تمہارے کلیجے، تمہارے حلق کو گویا پہنچ گئے تھے. وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرِ، وبلغت القلوب الحناجر اذ جاؤكم من فوقكم ومن اسفل منكم واذ زاغت الابصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون، کہ جب تمہارے دشمن تمہارے اوپر سے تمہارے نیچے سے آ گئے اور تمہاری نگاہیں ٹک نہیں رہی تھیں، تمہاری نگاہوں میں ثابت قدمی نہیں تھی، تمہارے کلیجے تمہارے حلقوں کو آ رہے تھے اور تم لوگ اللہ کے تعلق سے ایسی ویسی باتیں سوچنے لگے تھے. ہنالک ابتلی المؤمنون وزلزلوا زلزالا شدیدا، مؤمنوں کی وہاں پہ آزمائش ہوئی اور بڑی سختی سے بڑے زلزلے ان کو گویا ہلا دیا گیا، ایسے حالات پیدا ہو گئے تھے. ایسے حالات میں اللہ تعالیٰ نے آسانی کا بڑا ایسا راستہ نکالا کہ جو دشمن اللہ کے نبی کو ختم کرنے کی خاطر آئے ہوئے تھے وہی اپنی جان بچا کر بھاگنے میں اپنی غنیمت سمجھی. اور معزز حاضرین، اسی آیت کے تعلق سے کہ فإنما العسر یسرا، انما العسر یسرا، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اگر یہ عسر بھاگتے ہوئے کسی سوراخ میں بھی چلا جائے تو آسانی جا کر کے اس کو وہاں سے نکالے گی، آسانی جا کر کے اسے وہاں سے نکالے گی. ابن مسعود رضی اللہ عنہ یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ مشکل چاہے جس قسم کی کیوں نہ ہو، آزمائش چاہے جس قسم کی کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ نے اس کے ساتھ آسانیاں ضرور رکھی ہیں، اس کے حل ضرور رکھے ہیں. تو معزز حاضرین، اپنی زندگیوں میں جو مختلف قسم کی آزمائشیں ہوں، اپنی زندگیوں میں جو مختلف قسم کے امتحانات ہوں، بیماری سے لے کر کے ہوں، فقیری سے لے کر کے ہوں، ظلم کو لے کر کے ہوں، انفرادی طور پر ہوں کہ کسی گھرانے پر ہوں یا کسی خاندان پر ہوں یا کسی شہر پر یا کسی اسٹیٹ پر یا اسی طریقے سے کسی ملک یا کسی امت پہ کیوں نہ ہو، اگر وہ اللہ پر ایمان کو مضبوط رکھے، اللہ پر یقین کو مضبوط رکھے، اللہ کے وعدے کو سچا سمجھے، اللہ سے تعلق مضبوط رکھے، اللہ تعالیٰ کے ذکر کو اپنی زبان پر رکھے، اللہ سے اپنے رشتے کو جوڑے رکھے، تو یاد رکھے اللہ تعالیٰ اپنے وعدے میں سچا ہے. اللہ کے کام بڑے حکمت بھرے ہوتے ہیں، اللہ کے فیصلے بڑے حکمت بھرے ہوتے ہیں. انسان کبھی مایوسی کا شکار نہ ہو، کسی بھی حالت میں انسان کبھی مایوسی کا شکار نہ ہو. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سامنے ہیں، آگے سمندر ہے، پیچھے فرعون ہے. بنو اسرائیل نے کہا کہ یہ تم نے کیا کیا، لا کر کے سمندر میں ہمیں ڈبو دیا، لا کر کے سمندر میں ہمیں مار دیا. اگر سمندر میں نہ ڈوبیں تو پیچھے سے دشمن مار دے، اگر دشمن کی مار نہ کھائیں سمندر میں ڈوب جائیں. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا؟ کلا ان معی ربی سیہدین، یاد رکھو ہمارا رب، میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ ہمیں راہ دکھائے گا، وہ راستہ نکالے گا. اللہ تعالیٰ نے اپنے حکم سے سمندر کو چیر دیا اور سمندر پار کرتے ہوئے قوم بڑی آسانی سے دوسری طرف نکل گئی. تو معزز حاضرین، اللہ پر ایمان، اللہ پر یقین، یہ انسان کی زندگی کا، مسلمان کی زندگی کا لازمی حصہ ہے. اس میں جتنے کمزور ہوں گے اتنا نقصان اٹھائیں گے، اس میں جتنے مضبوط رہیں گے اللہ تعالیٰ دلوں کو اتنا سکون دے گا، زندگیوں میں اتنی آسانی اللہ تعالیٰ عطا کرے گا. تو معزز حاضرین، اللہ پر ایمان کو مضبوط کریں، اللہ کے وعدوں کو سچا سمجھیں، اللہ سے تعلق جوڑنے کی کوشش کریں اور کبھی مایوسی کا شکار نہ ہو، نہ مایوسی کے الفاظ بولیں،
بولے، نہ مایوسی کی باتیں بولے، نہ مایوسی کی سوچ سوچے، نہ مایوسی اپنے ذہن میں لائے، ہمیشہ ہمیشہ اچھی سوچ، مثبت سوچ، ہمیشہ ہمیشہ اچھی بات، مثبت بات کریں۔ اس سے انسان اپنی زندگی میں ایک نئی زندگی پاتا ہے، اپنے دل میں ایک نیا جوش پاتا ہے، نیا ولولہ پاتا ہے، اور یہ چیزیں انسان کو زندہ رکھتی ہیں، مسلمان امت کو زندہ رکھتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ پر مکمل یقین رکھنے، اس پر پورا بھروسہ کرنے اور اسی کی ذات سے ہمیشہ امید رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اسی ایک اللہ کا ماننے والا بنا کر کے زندہ رکھے۔ زندگی دے تو اسی کے نام پہ زندگی دے، موت دے تو اسی کے نام پہ موت دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اللہ کے نبی کی سنتوں کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، سلف صالحین کی زندگیوں کو اپنانے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں مرنے کے بعد جنت الفردوس میں جگہ نصیب فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.